हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वो इब्लीस जिसे नाफरमानी की पादाश में जन्नत से निकाल दिया गया था, वो दिन रात यही सोचता रहता था कि क्या हीला करे, कौन सी चाल चले जिससे आदम को रुसवा किया जा सके। एक रोज उसने देखा कि जन्नत के दरवाजे पर ताऊस यानी मोर और सांप खड़े हैं। इब्लीस का शैतानी ज़हन जाग उठा, क्योंकि उसके ज़हन में हजरत आदम के खिलाफ बड़ा ही जहर भरा पड़ा था। फौरन एक मंसूबा सोच लिया उसने। जन्नत के दरवाजे के पास खड़े मोर के पास आया शैतान और उससे निहायत ही हमदर्दाना लहजे में मुखातिब हुआ। तुम्हें बहुत जल्द जन्नत से निकाल दिया जाएगा, आदम को भी निकाल दिया जाएगा। अगर तुम मुझे जन्नत के अंदर ले जाओ तो मैं तुम्हें इससे बचाव की एक तरकीब बताऊंगा। फिर तुम और आदम जन्नत से कभी नहीं निकलोगे, ये मेरा वादा है। ताऊस ने जैसे ही ये सुना तो वो फिक्रमंद हो गया। सर झुकाकर कुछ सोचा और इब्लीस से बोला, तुम्हारी हर बात मेरे दिल को लगी है, मगर मैं तुम्हें अंदर कैसे ले जाऊं? काफी सोचने पर भी मुझे समझ में नहीं आ रहा कैसे ले जा सकता हूं मैं तुम्हें जन्नत में, वो भी जन्नत के मुहाफिजों से आंख बचाकर। इब्लीस ने फौरन जवाब दिया, क्या तुम जानते हो कि मैं मंत्र पढ़कर खुद को एक छोटे मोती में बदल सकता हूँ? तुम यही मोती मुंह में दबाकर जन्नत में चले जाना। ये कहकर इब्लीस ने मंत्र पढ़ा और उसने खुद को एक छोटे से मोती में बदल लिया। यूं ताऊस ने वो मोती अपनी चोंच में रख लिया और यूं बदबख्त इब्लीस ताऊस की मदद से जन्नत में दाखिल हो गया। जाहिर है अब वो रुकने वाला था भला। इब्लीस के हरबे तो होते ही शैतानी हैं। ताऊस वो दाना लिए हजरत हव्वा के रूबरू जा पहुंचा। इब्लीस ने फिर कुछ ऐसा जादू फूंका कि मोती के दाने से दोबारा इंसान की शक्ल में आ गया। इंसानी शक्ल में आते ही इब्लीस अम्मा हव्वा को वरगलाने लगा और बोला, हे हव्वा सुनो, अगर तुमने इस दरख्त से फल न खाया तो तुम्हें जन्नत से निकाल दिया जाएगा। ये दरख्त तो ममनू है। अम्मा हव्वा बोली। इब्लीस ने उन्हें वरगलाना जारी रखा और फिर बोला, न खाया तो जन्नत ममनू हो जाएगी तुम पर, तुम्हें और आदम को निकाल दिया जाएगा जन्नत से। चुनाचे वो अम्मा हव्वा को वरगलाने में कामयाब हो ही गया और बीबी हव्वा ने उस दरख्त का फल खा लिया। फिर जाकर हजरत आदम से कहा, मैंने ममनू दरख्त से फल खा लिया है। हाय अफसोस, हजरत आदम बोले। ताऊस को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि कैसे इब्लीस की हर बात पूरी होती जा रही है। ताऊस अपने दानिश में ये ख्वाब देख रहा था कि वो जन्नत में हमेशा हमेशा के लिए रहेगा। ताहम इब्लीस अपनी मक्काराना चाल चल चुका था। हव्वा और आदम ताऊस की चोंच में दबे मोती का रूप धार कर जन्नत में दाखिल होने वाले इब्लीस का कहा मानने की जुर्म में जन्नत से निकाल दिए गए, जबकि ताऊस और उसका साथ देने वाले सांप को भी जन्नत से बेदखल कर दिया गया। इस तरह ताऊस, आदम, हव्वा और सांप जन्नत समावी से निकलकर दुनिया की मैकदे में आ गए। तो हर किसी को फरेब देना ताऊस की फितरत बना दी गई।
جو آنکھ بھی اس کے رنگ رنگ پروں کی جادوگری کو دیکھتی ہے وہ بے خود ہو جاتی ہے اور پھر اسے اپنی جنت سے نکلنا پڑتا ہے۔ اس کی چمک دمک سے متاثر ہو جانے والی اس کی چونچ میں موجود ابلیس بن جاتے ہیں۔ طاؤس ایک ایسا ہی پرندہ ہے، احمقانہ فطرت کا مالک اور پھٹکنے کو تیار، لوگوں کو بہکانے والا۔ دیکھو نا، وہی پھل کھا لیا جو ممنوع تھا اما حوا اور آدم سے، وہی کام سرزد ہو گیا جس سے منع کیا گیا تھا۔ کہتے ہیں کہ وہ پھل گندم تھا۔ اچھا، تو پھر اس گندم کا کیا ہوا؟ وہ گندم زمین کے باسیوں کی خوراک بنا دی گئی اور یہ ہمیشہ رہے گی۔ نفس کو گندم کی طلب رہتی ہے۔ گندم کی دھن میں جو لگ جائے گا وہ طاؤس کی مانند ہو جائے گا۔ معزز سامعین و ناظرین، طاؤس، آدم، حوا اور سانپ یہ وہ مخلوقات ہیں جنہیں جنت سے نکال دیا گیا، مگر آدم یعنی انسان سے پہلے جنت کیسی تھی؟ کیا تھا اس میں؟ کون سی مخلوقات تھیں جنت کے اندر؟ اللہ نے کس مخلوق کے لیے جنت پیدا فرمائی تھی؟ اور جنت سے پہلے اس دنیا میں کیا تھا؟ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، اور وہی ہے جس نے بنائے آسمان اور زمین 6 دن میں، اور اس کا فرش پانی پر تھا۔ ایک اور جگہ ارشاد ہوتا ہے، اور پانی سے ہم نے ہر جاندار کو پیدا کیا ہے۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ سب سے پہلے پانی کو تخلیق کیا گیا۔ ایک اور جگہ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ پھر اللہ پاک نے آسمانوں کی جانب توجہ فرمائی اور وہ ایک وقت ایک دھواں سا تھا، سو دھوئیں اور زمین سے ارشاد فرمایا تم دونوں حاضر ہو جاؤ، خوشی سے یا دباؤ سے۔ انہوں نے عرض کیا ہم دونوں خوشی سے حاضر ہیں۔ 2 دن میں ان کو آسمان بنا دیا گیا اور ہر ایک آسمان میں اس کے مناسب حال حکم بھیج دیا، اور ہم نے آسمان و دنیا کو چراغوں یعنی ستاروں سے روشن کیا اور ان کی حفاظت فرمائی۔ یہ اس خدا کا مقرر کردہ نظام ہے جو کمال قوت اور کمال علم کا مالک ہے۔ زمین اور اس سے متعلق چیزیں صرف 4 دن میں تخلیق کی گئیں، یعنی 2 دن میں زمین اور 2 دن میں چرند پرند، درخت، نباتات، پہاڑ، جنگل، دریا، سمندر اور دیگر چیزیں۔ زمین کی پیدائش کے بعد باری آئی آسمانوں کی، جو کہ دھوئیں کے سوا کچھ نہیں تھا۔ اس سے اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان بنائے۔ پھر آسمان و زمین کے ملاپ سے دنیا بسائی گئی۔ آسمان سے سورج کی شعائیں آئیں، گرمی پڑی، ہوائیں چلیں، ابخارات اٹھے، پھر پانی بن کر بارش برسی، جس کی بدولت زمین سے طرح طرح کی چیزیں پیدا ہوئیں۔ زمین اور آسمان سے متعلق یہ سب کام اللہ پاک نے 6 دن میں مکمل فرمائے۔ جب زمین کی پیدائش مکمل ہوئی تو زمین حرکت کرنے لگی۔ اس حرکت کو روکنے کے لیے پہاڑ پیدا فرمائے اور یوں زمین کی حرکت بند ہو گئی۔ پیارے ساتھیو، ایک بار یمن کے کچھ لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں دین سیکھنے کی غرض سے حاضر ہوئے اور انہوں نے سوال کیا یہ عالم کیسے بنا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا دنیا کے وجود سے پہلے صرف اللہ تعالیٰ کی پاک ذات تھی، اس سے پہلے کچھ بھی نہ تھا، اور اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اس کے بعد اللہ نے
آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا اور لوح محفوظ میں ہر چیز کو لکھ دیا۔ دوستو، ویڈیو کیسی لگی کمنٹ لازمی کیجیے گا۔